حبيب الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعا کا وقت بھی قریب ہے اور قصیدہ بردہ شریف کی تلاوت ہو رہی ہے. دعا ہے کہ قصیدہ بردہ شریف کی تلاوت کی برکت سے ہم سب کی بخشش ہو جائے, ہم سب کی مغفرت ہو جائے. محبت کے ساتھ مل کے پڑھیے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وسقلين محمد سيد الكونين وسقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وشعر الشعر ترجمة خوبصورة فرماتے ہیں وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان بہترین خلق اور عرب و عجم کے پیشوا ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا کیسے ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دیئے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کیا خوبصورت فرماتے ہیں میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا پڑھیے میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دل دونا تیرا دیڈا صدقہ نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا کھیلتے تھے چار سے بچے پر میں آقا سے لیے کھیلتے تھے چار سے بچے پن میں آقا اسے لیے یہ سراپا نور ہے اور وہ کھلونا نور کا
مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کیا خوبصورت دعا فرماتے ہیں, سب مل کے پڑھیے. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو, یا الہی بھول جاؤں نظرہ کی تکلیف کو, شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو, یا كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تو میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, بڑی دیر سے مشکل جب بھی سر
گزارا تیری خیر سے چلتا عاصی کا گزارا تیری خیر سے میرا ولیوں کے